أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ میں ہم جو غلطی کرتے ہیں لفظ اللہ کی غلطی کر جاتے ہیں کہ لفظ اللہ کو موٹا پڑھتے ہیں لیکن بسم اللہ میں لفظ اللہ کو باریک پڑھنا ہے لفظ اللہ سے پہلے حروف پر اگر زبر آ جائے تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جائے گا اگر لفظ اللہ سے پہلے حروف پر زیر آ جائے تو لفظ اللہ کو باریک پڑھا جائے گا جیسے کہ میم پر زیر ہے اس لیے بسم اللہ پڑھا جائے گا ہر رحمان را کے اوپر زبر ہے را کو پر پڑھیں گے ہا باریک ہے باریک ہا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن میم کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا ہر رحمان نر رحیم را کو پر پڑھیں گے ہا باریک پڑھیں گے اسی طرح سورۃ الناس کی پہلی آیات قل اعوذ برب الناس قل قاف موٹا ہے قاف کو موٹا پڑھا جائے گا اعوذ ذال نرم حروف ہے ذال کو نرم پڑھیں گے برب الناس را پر پڑھیں گے نون مشدد ہے نون پر غنہ کیا جائے گا جیسا کہ میں نے پہلے بھی مشق کے دوران بتاتا رہا ہوں کہ نون جو ہے نون مشدد اور میم مشدد پر غنہ کیا جاتا ہے جس کی تعریف یہ ہے کہ ناک میں آواز کو چھپانے کا نام غنہ ہے قل اعوذ برب الناس نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے ایک الف کے برابر مالک الناس نون مشدد ہے یہاں بھی غنہ کریں گے الہ الناس لام کے اوپر کھڑی زبر ہے اسے ایک الف کے برابر کھینچیں گے نون مشدد ہے نون پر غنہ کریں گے الہ الناس من شر الوسواس الخناس من نون ساکن ہے یہاں پہ اخفا کیا جائے گا ناک میں آواز کو چھپائیں گے وسواسل واو وا کے آگے الف ہے اسے الف مدہ بھی کہا جاتا ہے تو اسے ایک الف کے برابر کھینچیں گے میاں شر الوسواسل واسل خناس نون مشدد ہے غنہ کیا جائے گا الذي يوسوس في صدور الناس صاد کو موٹا پڑھا جائے گا اگر صاد کو باریک کریں گے تو سین کی آواز نکلے گی صدور الناس نون مشدد ہے غنہ کریں گے اور را کو باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے زیر ہے صدور الناس من الجنة والناس من الجنة نون مشدد ہے غنہ کریں گے والناس والناس والا بھی نون مشدد ہے یہاں پہ بھی غنہ کیا جائے گا
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.